میں دنیا میں ہے تو مجھے اور آپ کو جو خدا نے نعمت دی ہے کچھ کا تعلق ہمارے جسم سے ہے, کچھ کا تعلق ہماری روح سے ہے, کچھ خوراک ایسی ہے جو جسمانی ہے اور ایک خوراک ایسی ہے جو روحانی ہے. بعض نعمتیں وہ ہیں جو مادی ہیں اور بعض نعمتیں وہ ہیں جو ایمانی ہیں. ہمارے پاس دونوں قسم کی نعمتیں موجود ہیں. خدا نے جسم بھی دیا, خدا نے روح بھی ڈالی ہے, خدا نے جسم کی خوراک بھی دی ہے, خدا نے روح کی خوراک بھی دی ہے. فرق یہ ہے خدا نے ہمیں دو چیزوں سے پیدا کیا, ایک کا نام مٹی کا بدن ہے, ایک کا نام آسمانی روح ہے. اگر یہ بدن کے مٹی کے بدن کو خوراک چاہیے, خدا نے زمین سے بنائی ہے. اگر یہ مٹی کا بدن بیمار ہو جائے, اسے غذا اسے دوا چاہیے, خدا مٹی سے پیدا کر دیتے ہیں. لیکن انسان میں روحانی آسمانی روح بھی ہے, اگر اس کو غذا چاہیے خدا آسمان سے اتار دیتے ہیں, اور اگر اس روح کو یہ دوا چاہیے کبھی بیمار ہو جائے خدا آسمان سے اتار دیتے ہیں. پتہ یہ چلا ہماری جسمانی خوراک زمین سے آتی ہے, ہماری روحانی خوراک آسمان سے آتی ہے. اور روحانی خوراک کبھی بھی براہ راست امتی کو نہیں ملتی. روحانی خوراک کا نام وہی ہے, روحانی غذا کا نام وہی ہے, روحانی دوا کا نام وہی ہے. آسمان سے وہی براہ راست امت میں نہیں آتی, پہلے پیغمبر پر اترتی ہے پھر پیغمبر سے امت کو ملتی ہے. ہمارے نبی کو دیکھ لیں, قرآن کریم میں خدا نے فرمایا فَإِنَّ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ, میرے مصطفیٰ میں نے وہی کو آپ کے دل پہ اتارا ہے, پھر پیغمبر کے ہونٹوں سے نکالا ہے, پھر ہمیں خدا نے عطا کیا ہے. اگر پیغمبر درمیان میں نہ ہوتے ہمیں وحی الہی نہ مل سکتی. پتہ یہ چلا ہماری روح کی ساری خوراک جو ملی ہے ہمارے پیغمبر کے صدقے ملی ہے. اگر یہ نہ ہوتے ہمیں روحانی خوراک کبھی نہ ملتی. ہمارے بدن کی ضرورتیں ہیں, یہ خدا نے کیوں بنائی ہیں؟ اگر بدن پیدا نہ کرنا ہوتا خدا آسمان نہ بناتے, انسانی بدن پیدا نہ کرنا ہوتا خدا زمینیں نہ بناتے, زمین و آسمان کے درمیان کی نعمتیں پیدا نہ کرتے. آپ کہو گے دلیل کیا ہے؟ میں دو دلیلیں دیتا ہوں, ایک دلیل قرآن میں ہے, ایک دلیل میرے پیغمبر کے فرمان میں ہے. ہم نے قرآن کریم کو دیکھا, قرآن میں دلیل یہ ہے والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا, خدا نے فرمایا ہم نے زمین میں جو کچھ بنایا یہ تمہارے لیے بنایا ہے, زمین میں جو کچھ بنایا یہ تمہارے لیے بنایا ہے. اگر یہ بات سمجھ آ جائے میں کہتا ہوں ایک بہت بڑا اعتراض ہندو ازم کا مٹ سکتا ہے. آپ کہیں گے ہندو ازم کا اعتراض کون سا ہے؟ ان کا اعتراض ایک یہ ہے کہ مسلمان بڑا ظالم ہے, جب اس کی زبان کا چسکا یہ کچھ کرارا کرنا چاہے تو اپنے زبان کے چسکے کو ٹھیک کرنے کے لیے کبھی یہ مرغا ذبح کر کے سوپ بنا لیتا ہے, کبھی بکرا ذبح کر کے کڑائی بنا لیتا ہے, کبھی گائے کو ذبح کر کے یہ تکے اور بیف کباب بنا لیتا ہے. یہ عجیب مسلمان ہے, اپنی زبان کے چسکے کے لیے جانور کی جان لیتا ہے. ہم نے کہا اعتراض تو نہیں ہے, خدا نے قرآن میں جواب دیا ہے هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا, یہ مرغی تو بنی انسان کے لیے ہے, یہ بکرا بنا انسان کے لیے ہے, یہ گائے تو ہے انسان کے لیے. اگر انسان نے ذبح کر کے کھا لیا یہ ظلم نہیں ہے, انسان کے لیے جو کچھ تھا اسے انسان استعمال کر لیا ہے, یہ ظلم تو نہیں ہے. اچھا ان کے ظلم والے اعتراض کی وجہ, ان کی وجہ یہ ہے, یہ آل ایمان بھی سمجھے, ان کے اعتراض کی وجہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم جانور کو ذبح کرتے ہیں تو جانور تڑپتا ہے, جانور کو درد ہوتی ہے, جانور کو تکلیف ہوتی ہے. مسلمان بڑا ظالم ہے, اپنی زبان کے چسکے کے لیے جانور کو ذبح کر کے یہ تکلیف دیتا ہے. اگر یہ سمجھ آ جائے کہ جانور کو ذبح کرتے وقت شریعت نے حکم دیا ہے پہلے بسم اللہ اللہ اکبر پڑھو اور پھر جانور کو ذبح کرو, اگر تم نے بسم اللہ کے بغیر ذبح کیا, اگر تم نے بسم اللہ کے بغیر ذبح کیا تو جانور حلال نہیں ہے حرام ہوگا. یہ بسم اللہ کا حکم کیوں دیا ہے؟ ہم یہ تو سمجھتے ہیں بسم اللہ کا حکم دیا ہے, لیکن بسم اللہ کا حکم کیوں دیا ہے یہ کیوں سمجھنا؟ وجہ یہ ہے بسم اللہ کا حکم دینے کی وجہ, اس سے پہلے ایک حدیث اور سن لیں,
یہ وجہ بڑی جلدی سمجھ آئے، اگر کوئی آدمی گھر میں وفات پا جائے، یہ بہت بڑا عالم ہو، بہت بڑا مبلغ ہو، بہت بڑا قاری ہو، بہت بڑا پیر ہو، گھر میں موت آ جائے اور ایک آدمی میدان میں نکلے شہید ہو جائے، دونوں میں فرق کیا ہے؟ اللہ کے نبی سے پوچھ لیجیے دونوں میں فرق کیا ہے؟ یہ میدان جنگ میں شہید ہونے والا اس کو اتنی درد محسوس ہوتی ہے جتنی چیونٹی کے کاٹنے کی ہے، اس کو درد نہیں ہے، اور گھر میں وفات پانے والے کو درد ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ گھر میں اپنی موت مرنے والا یہ خدا کے نام پہ نہیں مر رہا، اور میدان جہاد میں جان دینے والا خدا کے نام پہ مر رہا ہے۔ خدا کے نام پہ کٹنے کا مزہ یہ ہے کہ کٹنے کی درد نہیں ہے۔ جب آپ اس مرغی پہ بسم اللہ پڑھ لیتے ہیں، اس بکرے پہ بسم اللہ کہہ لیتے ہیں، اس گائے پہ بسم اللہ پڑھ لیتے ہیں، تو خدا کے نام کی برکت سے حکیم الامت تھانوی نے لکھا ہے وہ جھوم کے جان دیتا ہے۔ جس طرح میدان جہاد میں شہید کو درد نہیں ہے، میدان جہاد میں شہید کو کٹنے کی تکلیف نہیں ہے، خدا کے نام پہ ذبح ہونے والے کو بھی درد و الم نہیں ہے۔ ہندو کے اعتراض کی وجہ تو درد تھا، جب درد ہی نہیں ہے تو اعتراض کیا ہے؟ اور یہ بھی ذہن میں رکھنا